माजी शख्सियत राजा अहमद महमूद बदर और भी इस साफ में शामिल है। कोशिश करता तो ना दी दावत देता जो आपने समाहीन की आपने कलाम तो महदूद फरमाव तालियां की गूंज विच रही थे पठान राजा अहमद महमूद बदर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب سید راحت علی شاہ صاحب اور دیگر میرے قابل احترام بزرگوں بھائیوں دوستو السلام علیکم میں آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے آج کی اس محفل میں شرکت فرما کر اس محفل کی رونق کو دوبالا کیا ہے اور فرمائش کے طور پر میں ایک دو شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں آج سے کچھ دن قبل دیکھو آج سے کچھ دن قبل دیکھو کچھ کیے تھے گول اقرار تو نے بڑے پیار کے وعدے رنگین کر کے تھا کیا محبت کا اظہار تو نے او مت پوچھ کے دل پہ کیا گزری کیا روب رو جب انکار تو نے زندگی بدرتی ساری برباد کر کے جلدی ختم کا ڈالا پیار تو نے تیرے بغیر اس دل اندر تیرے بغیر اس دل اندر کوئی اور وساواں تے گلا کریاں کر لے ظلم تے ستم تو نال میرے ترو تیرے سر جاواں تے گلا کریاں ہر بغیر کوئی اپنی زبان اتے زندگی وچ جلاواں تے گلا کریاں بدر موتو آیات نال تیرے بدل وعدے تو جاواں تے گلا کریاں کاسدا کاسدا جا کر میرے او یار یکے میرے اجڑے دل نی فریاد کریاں تو تے نویاں پریتانو پال رہے آئیں کدرے بھول کے سانو بھی یاد کریاں جس چمن وچ ڈیرے تو لائی بیٹھا اس چمن نو سدائی آباد کریاں واسا پنجا نائی بدر پنجوار تے نو میری طرح نہ اس نو برباد کریاں اے بولے کہ درائی ایسے برائی آن کہ برد و جولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی زندگی بخش دی بندگی کو آبرو دین حق کی بچالی وہ محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹا لی اس تو ساڑی محفل نہ آغاز ہے کیونکہ آپ کو نام بدہ گھر ہے اس گھرانے نے کہ ظاہر ہے ویسے بھی کہ اس سے ادھر میں سوالیاں تا جائے ہی تقریباً اس سے دار دیا کہ تو ساں جتنی خاموشی کر سو انشاءاللہ اتنا ہی لطف ہے ہلو بھائی